کا بہت بہت شکریہ. میرا صرف ایک پیغام ہے کشمیریوں کے لیے, میں آپ کے دلوں پہ راج کرتا ہوں, اور کشمیر کراؤن جس کو پوری کشمیر کی مطلب میرے خیال میں بچہ بچہ دیکھتا ہے. اور اگر میں یہ کہوں, اگر آپ کو برا نہ لگے, آپ کو لوگ جائز طور سے کشمیر کا ارنب گوسوامی کہتے ہیں, ایسا نہیں کہ ان میں سارے عیب ہیں, ان کو لوگ واج بھی کرتے ہیں, اپنے مخالفین بھی واج کرتے ہیں. میرا لوگ